बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम पर्दा चाक और मैं हूँ आपका मेज़बान रनाब जो। अब तक मैंने बहुत सारी चीज़ों से पर्दा चाक किया, बहुत सारी चीज़ों पे मैंने आपको दिखाया, बहुत सारे माशरे की बुराइयाँ मैंने सामने लाया, मगर अब मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं माशरे की ऐसी अच्छाई भी सामने लाऊँ जो कि हमें आने वाले वक्त में शायद मैं फिर एक बार दोहराऊँगा, शायद आने वाले वक्त में हमें या हमारे मुल्क पाकिस्तान को कोई सुकून दे सके। एक नई पार्टी पाकिस्तान में लाऊं जो है, उसी पार्टी के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आज मैं आया हूँ। रिजवान साहब उस पार्टी के चेयरमैन हैं, तो उनसे बात करेंगे, आज उनका इंटरव्यू करेंगे कि इस बारे में, पाकिस्तान के बारे में उनका क्या कहना है। जी नाज़रीन, उस पार्टी का नाम तहरीक कौमी सलामती है और इस वक्त मेरे साथ उसके चेयरमैन रिजवान साहब बैठे हुए हैं, रिजवान मुनीर साहब। रिजवान साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से रॉयल न्यूज़ को वक्त दिया। और दूसरा ये बताइएगा कि ये पार्टी कब से आपने बनाने का सोचा और कैसे सोचा? अल्हम्दुलिल्लाह जी, 23 मार्च 2024 को हमने पार्टी की जो है बाकायदा लॉन्चिंग की है। तो उससे चंद साल पहले चंद 100 लोग मेरे पास ऑफिस तशरीफ लाए थे कि हम अपने मुकामी जो मामला हैं सियासत की खुद ही हैंडल करते हैं, इसी तरह फिर ऐसा ऐसा चलते उसमें बेहतरी आती है वक्त के लिहाज से। तो ये 23 मार्च 2024 को अल्हम्दुलिल्लाह हमने बाकायदा इसका लॉन्च कर दिया। ये देखिए, आपका सियासत में आने का मकसद क्या? कौम की खिदमत, कौमी सलामती। इसी वजह से आपने इसका नाम भी कौमी सलामती रखा? जी बिल्कुल जी, ये हमारी पार्टी का तहरीक का मंशूर है जिसको मुख्तसर तरीन अल्फाज में हमने कौमी सलामती के नाम से मुंतखब किया। अच्छा, ये बताइएगा, यकीनन आपने इलेक्शन कमीशन में अब तक अपने असासे जो जमा करवाए होंगे? जी वो कितने, क्या आप आवाम को बताना पसंद करेंगे? जी तकरीबन 1 करोड़ के करीब है। 1 करोड़ के करीब। और ये वो असासे हैं जो बाकी सियासतदानों की तरह नहीं है? मेरे फर्द वाहिद के और डिक्लेयर हैं, मेरे ज़ाती कमाई के आप कह लें, और 1 करोड़ के करीब है, कम बेश। अच्छा, क्या बाकी सियासतदानों की तरह आप भी सियासत को कारोबार समझेंगे या आवाम की खिदमत का एक जरिया? सियासत भी आमतौर पर बाकी सियासतदान भी और हम भी इसको खिदमत का ही जरिया समझकर शुरू करते हैं, फिर आने वाले वक्त में कुछ रद्दोबदल लोग करते हैं, लेकिन हम इंशाल्लाह अपने मंशूर पे, अपने मकसद पे, अपने अगराज पे जो है वो कायम रहेंगे और इसमें सिर्फ और सिर्फ कौम की खिदमत होगी और कौमी सलामती होगी। क्या आप भी बाकी सियासतदानों की तरह आने वाले वक्त में, जैसा कि अभी आपने फरमाया कि आने वाले वक्त में कुछ सियासतदान बदल जाते हैं, तो क्या आप भी आने वाले वक्त में कुछ आवाम को ऐसे ही फैसला देंगे? इंशाल्लाह इस वक्त तो मैं कोई दावा तो नहीं कर सकता, लेकिन पिछला तकरीबन 25 साल का मुकामी जो फलाह बहबूद का, सूबाई फलाह बहबूद का जो रिकॉर्ड है वो भी सबके सामने है और इंशाल्लाह वादा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सामने रखते हुए अपनी कौम से कि इंशाल्लाह ताला जिस मनहज पे, जिस तरीक़ाकार पे इस वक्त हम कायम हैं, इंशाल्लाह सारी ज़िंदगी उसी पर कायम रहेंगे। ये बताइएगा, आपकी माहाना आमदन फ़िलहाल है क्या? रियल एस्टेट का बिजनेस है, दरमियाने तबके का, अल्हम्दुलिल्लाह खरीदो फरोख्त का फिक्स नहीं है, लेकिन इतना है कि मुझे 1 रुपया फंड के बगैर अपनी तहरीक को चलाने में हर तरह की सहूलत रहती है। तो फिक्स तो उसमें हम कह नहीं सकते, कारोबार कोई भी फिक्स नहीं होता, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी इनकम है। अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ इलेक्शन कमीशन आप भी अपना कारोबार नहीं कर सकते? हाँ जी, हमने 4 अगस्त 2024 को तहरीक के कागजात इलेक्शन कमीशन में देने स्टार्ट किए थे, प्रोसीजर चल रहा है। अभी हमारी पार्टी लिस्ट होने में इलेक्शन कमीशन के मुताबिक चंद माह बाकी हैं, जैसे ही पार्टी लिस्ट होगी उस वक्त अपने तमाम कारोबार से दस्तबरदार हो जाता। ये बताएं कि पाकिस्तान में जो औरतें हालात से मजबूर होकर जिस्म फरोशी कर रही हैं, उनके बारे में आपका क्या कहना है? क्योंकि ये वो तबका है जिसके बारे में कोई सियासतदान बात नहीं करता। अगर मैं बात करूँ इस तबके की या उस तबके की जो रात को रोड्स पर खड़े होते हैं, वो अगर देखा जाए तो वो भी हमारे माशरे का एक हिस्सा है, मगर कोई सियासतदान इन पर बात करना पसंद ही नहीं करता। क्या आप करते हैं? बिल्कुल करूँगा, बड़ा खुल के अपने जज्बात का इजहार करूँगा। इस मौजू को मैं शुरू ही अल्फाज से करूँगा कि मेरे लिए वो मेरी बहनें और बेटियों जैसी हैं जो हालात की वजह से वहाँ पर मौजूद हैं। मैंने उनमें से कई बहनों और बेटियों से बातचीत की है, उनके मसाइल को समझने की कोशिश की है। मैंने उनके तमाम मसाइल का ज़िम्मेदार सियासतदान को पाया है। किसी बहन बेटी का भाई जेल में है, किसी के माली हालात इस कदर ख़राब है, यानी कि कम अज़ कम 90%
हमारी वो हम वतन माएँ बहनें बेटियाँ इंतहाई मजबूरी की आलम में उस स्टेज पर पहुँची और उसका ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ पुराने सियासतदान हैं, उनके मुकामी सियासतदान हैं जो उनके मसाइल को ठीक तरह समझ ही नहीं सके। किसी भी बहन बेटी के लिए सबसे पहली जिम्मेदारी उसके वालिद की होती है। अगर दुनियादारी में कोई कमी पेशी हो जाती है, उसके वालिद भाई अजीज़ रिश्तेदार मौजूद नहीं है, तो मुकामी सियासतदान MNA MPA चेयरमैन की जिम्मेदारी है कि उनके सर पे हाथ रखें, उनके मसाइल को समझें और उनके मसाइल का हल करें। जब घर में किसी वजह से, कानूनी वजह से, माली हालात की वजह से बाप भाई बेटे करीबी मर्द रिश्तेदार इस पोजीशन में नहीं रहते कि उनकी मदद कर सकें, उस वक्त जिम्मेदारी मुकामी सियासतदानों की है कि उनके मसाइल को ख़त्म करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाएं। जब वो भी ये सब नहीं करेंगे सियासतदान, तो फिर हमारी माओ बहनों बेटियों ने सड़कों पर ही आना है और हमारे लिए ये शदीद लम्हा की क्रिया है। मतलब वो इक़दाम होंगे क्या? आप आने वाले वक्त में इलेक्शन में खड़े होते हैं, अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त देता है, आपके सीट जीत जाते हैं, तो इस तबके के लिए, इस मखसूस तबके के लिए आपने कुछ ना कुछ से सोचे? अगर हम कौमी सतह की भी बात करते हैं या मुकामी सतह की बात करते हैं, पहले मकामी सतह की कर रहे हैं, फिर वहाँ से मुकामी सतह पे इसके कुछ हिस्से ऐसे हैं कि जो सरकार की तरफ से इख्तियारात फंड्स मिलते हैं, उनका प्रॉपर मुनासिब करप्शन के बगैर इस्तेमाल। उसके बाद इखलाकी तौर पर हम बेशुमार ऐसे इक़दाम कर सकते हैं कि हम सरकारी इख्तियारात के अलावा भी ऐसे लोगों की भरपूर मदद कर सकते हैं। इस वक्त हमें सिर्फ 1.5 साल होने वाला है तहरीक को स्टार्ट किए हुए। अब भी हमारी जो अफरादी क़ुव्वत है उसके मुताबिक हम ऐसे और हर तरह के तबके के पिछे हुए लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर के इक़दाम उठा रहे हैं। जैसे जैसे हमारी अफरादी क़ुव्वत बढ़ती जा रही है, ऐसे इंशाअल्लाह हम हर मुमकिन उनके लिए जो इक़दाम उठाएँगे। अच्छा, जहाँ पर ये बात हो रही है वहाँ पर एक और तबके की बात भी हो जाए। पाकिस्तान में भीख मांगने वालों के बारे में आपके क्या ख्यालात हैं, और उनको भी अगर आप आने वाले वक्त में टैकल करना चाहेंगे तो किस तरह करेंगे? पाकिस्तान में 10% के करीब लोग मांगने पर मजबूर हैं। हमारे मुल्क में इस वक्त हर तरफ दुख और दुख के सिवा कुछ भी नहीं है। हर तबके की अगर हम बात करें तो सिवाय दुखों का हमें कुछ दिखाई नहीं देता। ये 10% तबका हमारी मजबूरी आबादी का 2.5 करोड़ लोग बन जाते हैं। 25 करोड़ में से 2.5 करोड़ लोग मांगने पर मजबूर हैं। और उसके फिर मैं कहूँगा ज़िम्मेदार सिर्फ अब साबका तमाम वो सियासतदान हैं जो ओहदों पर विराजमान रहे हैं, जो मुल्क में कारोबार के नए मौके नहीं पैदा कर सके। ये तमाम परेशानियों की वजह मुल्क में नए कारोबारी मौके ना होना है, जिस पर हमारी पूरी तवज्जो है। मंशूर का ऐसा है कि हम सबसे पहले पूरे मुल्क के अंदर कारोबार के इस कदर ज़्यादा मौके पैदा करेंगे जिसमें सिर्फ किसी का ID कार्ड होना ही उसका मेरिट होगा और सिर्फ ID कार्ड की बुनियाद पर ही किसी को जॉब मिल जाएगी। ऐसी बाइज़्ज़त जॉब जिसमें उसके रोज़मर्रा के अखराजात बड़ी आसानी से पूरे हो सकें। अच्छा, आप इन सारी बातों से मुझे ये लग रहा है कि जैसे फाइनेंस मिनिस्ट्री आप खुद अपने पास रखना चाह रहे हैं ताकि आप आने वाले वक्त में आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा कारोबार के मौके। सियासत ये ग्रेट टीम वर्क है, ग्रेट ग्रुप वर्क है। इसमें कम अज़ कम 1500 लोग पूरे मुल्क से जब तक किसी भी तहरीक के साथी नहीं बनते हैं, हर फन मौला टाइप के लोग, उस वक्त तक कोई तहरीक कामयाब नहीं है। हर शख्स अलग अलग काम करेगा, सुपरविज़न हो सकती है और यकीनन हमारे मुल्क में ऐसे लोगों की कमी नहीं है। 25 करोड़ लोगों की आबादी में से मैं सिर्फ 1500 लोगों को तलाश कर रहा हूँ, उनको अपने साथ मिलाना चाह रहा हूँ तो बिल्कुल सियासत में नए हों, आए सामने अपने मुल्क को खुद ही संभालें। इस मुल्क के तमाम मसाइल का हल सिर्फ उस सूरत मुमकिन है जब ये 1500 नए और काबिल तरीन लोग आला पर पहुँचेंगे। अच्छी बताइएगा, पाकिस्तान से काफ़ी लोग हिजरत करके बाहर जाते हैं, जो हमारे बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं, इनके बारे में आपके क्या लॉज होंगे और उनके बारे में आपके अपने ज़ाती ख्यालात? मैं जी बतौर सियासतदान ऐसे तमाम लोग जिनकी तादाद 1 करोड़ से ज़्यादा है उनसे माफ़ी मांगना चाहूँगा। हालांकि मेरी वजह से एक भी शख्स मुल्क से बाहर नहीं गया, लेकिन बहरहाल क्योंकि मैं भी सियासतदान हूँ और हमारे सियासतदानों की नाकाम पॉलिसियों की वजह से ये 1 करोड़ से ज़्यादा जो लोग मुल्क से बाहर गए हैं वो हमारे भाई हैं, हम उनसे शर्मिंदा हैं और इन फ्यूचर उनकी बेहतरी के लिए, उनकी वतन वापसी के लिए, उनके लिए हर मुमकिन जायज़ इक़दाम करने के लिए हम पुरजोश हैं।
میں آپ بھائیوں سے بہنوں سے معذرت پاؤں جو صرف کاروباری مواقع پاکستان میں نہ ہونے کی وجہ سے اپنا ملک چھوڑ کر چلے گئے. یہ بہت مشکل ترین کام ہے کسی بھی شخص کے لیے, اپنے والدین, بیوی بچوں, اپنے حلقہ احباب, اپنے شہر کو چھوڑ کے جانا. یقیناً وہ مجبور ہیں, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ طاقت دے رہا ہے, اس میں بڑھوتری ہوتی جا رہی ہے. ہم بہترین حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے انشاءاللہ نہ صرف آپ کو بلکہ جن ممالک میں آپ ہیں ان کے لوگوں کو بھی پاکستان میں کاروبار کے لیے آنے پر مجبور کر رہے ہیں. اچھا یہ بھی بتائیے گا, پاکستان سے باہر بیرون ملک جیلوں میں قیدی پاکستانی بہت زیادہ ہیں, ان کے بارے میں کوئی بھی نہیں سوچتا, ہماری منسٹری بھی نہیں سوچتی. آپ جب پاور میں آتے ہیں تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان کا سب سے مجبور ترین طبقہ یہ لوگ ہیں جن کی تعداد 20,000 کے قریب ہے, جو کہ دنیا کے 50 سے زیادہ ممالک کی جیلوں میں قید ہیں. اور ہماری خارجہ پالیسی کی یہ ناکامی ہے, بڑی ناکامی ہے کہ ہمارے 20,000 سے زیادہ لوگ 50 سے زیادہ ممالک کی جیلوں میں قید ہیں, اور ان میں اکثریت بلکہ انتہائی اکثریت چھوٹے چھوٹے جو جرائم کہہ لیں یا چھوٹے مسائل کی وجہ سے. ہم اس پر بھرپور کمپین بھی چلائیں گے, اور جیسے ہی اللہ تعالیٰ موقع دے گا ہماری پہلی ترجیحات میں شامل ہوگا کہ ایسے لوگوں کو باعزت طریقے سے اپنے ملک کو واپس لانا ہے. تو پاکستان میں بے روزگاری کافی زیادہ ہے. اگر میں بات کروں اپنے نوجوان طبقے کی تو ہمارا نوجوان طبقہ اس میں پس رہا ہے. ہم تو مطلب جگہ جگہ جاتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ نوجوان طبقہ سب سے زیادہ پس رہا ہے. یہاں پر MBA کی ڈگری لے کر, وہ CA کی ڈگریز لے کر 30-30 ہزار ماہانہ پہ نوکری کرنے پر مجبور ہے. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے, اور پاور میں آنے کے بعد اپنے نوجوان طبقے کو آپ کیا دینا چاہیں گے, کیا ریلیف دیں گے؟ ہمارے ملک کی تقریباً آدھی تعداد جو ہے آبادی وہ نوجوان طبقے پر مشتمل ہے. آج کاروباری مواقع نہ ہونے کی وجہ سے وہ تمام لوگ معذرت کے ساتھ ایک تماشا بن کے رہ گئے ہیں, کیونکہ جب ایک نوجوان کے پاس کاروبار نہیں ہوتا ہے اس سوائے اپنے لیے اور دوسروں کے لیے پریشانی کا اور کچھ نہیں ہوتا. لیکن اس میں اس کی غلطی کوئی نہیں ہے. ہم یہ کریں گے جو ہمارا طریقہ کار ایک سوچ ہے, ہم آپ کو لیپ ٹاپ نہیں دیں گے, ہم آپ کو لیپ ٹاپ بنانے کی فیکٹری لگا کے دیں گے. ہم آپ کو رکشے گاڑیاں نہیں دیں گے, ہم آپ کو رکشے اور گاڑیاں بنانے کی فیکٹری لگا کے دیں گے, اور انشاءاللہ آپ کو باقاعدہ اپنا بزنس پارٹنر بنا کے وہاں پر بہتر سے بہترین جاب دیں گے. زیادہ سے زیادہ کاروباری مواقع انشاءاللہ ہمارے دور حکومت میں ایک پین سے لے کر سیٹلائٹ تک پاکستان کے اندر بنے گا. اس میں ہمارے تمام پاکستانی ہر عمر ہر طبقے کے لوگ یکساں طور پر ان کو موقع دیے جائیں گے کہ وہاں پر آئیں, کاروبار کریں. کسی بھی شخص کے پاس اگر پیسے ہوں تو سڑکوں کی اہمیت معنی نہیں رکھتی ہے. اگر کسی شخص کی پاکٹ میں پیسے ہیں تو پرانے زمانے میں ایک وہ ریڑھا ہوتا ہے جس میں بیٹھنے والی بھی جگہ نہیں ہوتی. آپ اس شخص کی پاکٹ میں جس کے پیسے اس کو ریڑھے پر بٹھا دیں اور سڑک نام کی کوئی چیز نہ ہو تو وہ خوشحال ہے. لیکن اگر اس کی پاکٹ میں پیسے نہیں ہیں, اب دنیا کی جدید ترین میٹرو ٹرین بنا دیں, وہ بیچارہ اس کے اندر اپنی CV لے کر کبھی ایک طرف جائے گا کبھی دوسری طرف جائے گا. سب سے پہلی چیز کاروباری مواقع ہے. اس کے بعد یہ درست ہے کہ سڑکیں ہماری ریڑھ کی ہڈی ہیں, ہماری معیشت کے لیے انتہائی ضروری ہیں, لیکن ٹاپ آف دی لسٹ وہ نہیں ہونی چاہیے. سب سے پہلے کاروبار ہونا چاہیے. ہم کاروبار کے زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہترین مواقع قائم کریں گے. یہ بتائیں اب تک پاکستان کا کتنا حصہ آپ نے کور کر لیا ہے جہاں آپ سمجھتے ہوں کہ آپ کی جماعت پہنچ چکی ہے, اور نہ صرف پہنچ چکی ہے بلکہ وہاں سے الیکشن بھی لڑے گی؟ الحمدللہ جی, پاکستان کا 8,82,000 مربع کلومیٹر کا جو علاقہ ہے, اگر ہم کچھ کشمیر کے علاقے, گلگت بلتستان, کچھ بارڈر جو ہے سمندر کے آگے والا انٹرنیشنل بارڈر کو شامل کریں, یہ تقریباً 9 لاکھ مربع کلومیٹر بنتا ہے. ہم ہمارا پیغام پورے پاکستان تک پہنچا چکے ہیں. اس میں سوشل میڈیا ٹیم ہماری کام کر رہی ہے, دیگر اخبارات ہیں, چینلز ہیں. آپ جیسے بھائی ہیں, آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, ہماری آواز پہنچاتے رہتے ہیں. اس کے بعد ہم سے تقریباً پورے پاکستان کے جو 7 حصے ہیں سیاسی طور پر, 4 صوبے, اسلام آباد, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان, ان 7 جگہ سے لوگ ہمارے رابطے میں ہر چھوٹے بڑے دفاتر بن چکے ہیں. دوسری بڑی حد بندی پاکستان کی ڈویژن ہے. 39 کے 39 ڈویژن میں سے ہمارا کسی نہ کسی حد تک سیٹ اپ موجود ہے. تیسری بڑی حد بندی 170 اضلاع میں سے تقریباً 100 سے زیادہ اضلاع میں ہمارے ساتھی, چاہے کوئی چھوٹا سا گھر کے باہر ہمارا پرچم لے کر بیٹھا ہے یا باقاعدہ بڑا دفتر والا, لیکن سیٹ اپ موجود ہے. پھر بھی لمبا کام ہے, ہم حوصلہ مند ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ عام طور پر 25 سال لگتے ہیں کسی کو بھی زیرو سے لے کر اوپر جانے تک, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو برکت دی ہے پہلے 1.5 سال میں ہی
ہم کئی ریکارڈ جو ہے وہ نئے بنا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ کی توفیق سے, رحمت سے, اور اس سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ. پہلے الیکشن میں ہی ہم اچھے نتائج دیں گے. ناظرین, یہاں پر یہ میں بتانا بہت ضروری سمجھوں گا کہ اپنے 27 سالہ کریئر میں نے کسی سیاستدان کو اتنی نالج, حد بندیاں, کتنی یونین کونسلز ہیں, کتنا ایریا ہے, یہ میں نے کسی سیاستدان کو باقاعدہ بتاتے ہوئے نہیں سنا. ہاں, جو اس کا اپنا ایک ذاتی حلقہ ہوگا اس کے اندر یقیناً وہ بتا سکتا ہے, مگر اس سے ہٹ کر نہیں. اچھا, رضوان سے بھی بتائیے گا, روایتی سیاستدانوں کی طرح آپ بھی لینڈ کروزر اور ڈالا سسٹم میں پھرتے ہیں, میں نے سنا کہ یہ صحیح ہے؟ کچھ چیزیں ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے جہاں پر میں اور ہمارے کئی سیاستدان, بیوروکریسی, سرکاری عہدیداران بے بس ہیں, کیونکہ پاکستان میں اس وقت ایک عام شخص کا جو مزاج ہے وہ قدرے سخت ہو چکا ہے سیاستدانوں کی وجہ سے, ان کو ان کی جائز سہولیات نہ دینے کی وجہ سے. تو پھر مد مقابل سیاسی جماعتیں, ان کے کچھ ہمارے سخت مزاج والے بھائی, دیگر کچھ جو پاکستان میں پریشر گروپس ہیں, ان سب سے سیکیورٹی یا دیگر نقطہ نگاہ کی وجہ سے بالکل ہی سیکیورٹی انتظامات کرنے پڑتے ہیں. یعنی اگر میں آپ کی پارٹی کو, آپ کی تحریک کو غریب کی جماعت نہ کہوں تو یہ بھی ٹھیک رہے گا؟ دیکھیے, ہماری حد تک اگر دیکھیں تو یہ درست ہے کہ بڑے عہدوں پر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو مالی طور پہ خود انہوں نے کمائی کی ہے, خود اسٹیبلش ہو کے بہتر پوزیشن میں مالی طور پہ آ گئے ہیں. لیکن اگر آپ ہمارے ساتھ جڑنے والوں کو دیکھیں, سارا دن ہمارے ساتھ رہنے والوں کو دیکھیں, جن کے لیے میں سارا دن بولتا ہوں یا کچھ محنت کرتا ہوں, ان کو دیکھیں, وہ ہمارا پسا ہوا طبقہ ہے. باقی اگر میں کسی ایسے شخص کو کوئی عہدہ دیتا ہوں جو گھر میں 10 لوگوں کو نہیں بٹھا سکتا, تو یہ اس کے ساتھ زیادتی. ظاہر اگر میں نے کسی کو عہدہ دینا ہے, ایک ایم این اے کی ایوریج آبادی 8 لاکھ ہے, ایک ایم پی اے کی آبادی 4 لاکھ ہے, ایک چیئرمین کی آبادی 25,000 ہے, تو میں چیئرمین کا ٹکٹ انہی بھائی صاحب کو دوں گا, بہن کو, جن کے گھر میں کوئی 200-400 لوگ بیٹھنے کی گنجائش تو ہو. یہ میری سیاسی مجبوریاں ہیں, اس پہ بھی ہم ورک کر رہے ہیں. جو اہل لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہر طرح چل رہے ہیں, کاروباری مواقع ان کے لیے اس وقت ہم پیدا کر رہے ہیں, لیکن کچھ چیزیں ہیں جن کو ہمیں مل جل کے سمجھنا پڑے گا. پاکستان جغرافیائی اور موسمی حالات سے, قدرت کی دولت سے مالا مال ہے. آپ اس قدرتی تحفوں سے کیسے فائدہ اٹھائیں گے اور عوام کو کیسے مستفید کریں گے؟ سب سے پہلے آپ کے ساتھ جب تک 859 ایم این اے ایم پی ہیں پورے پاکستان میں, سینٹ والوں وغیرہ کے ملا کے دیگر عہدیداران جو 1500 لوگ بنتے ہیں, جب تک اہل لوگوں کی ٹیم نہیں ہوگی اس وقت تک ہم کسی چیز کو بہتر استعمال نہیں کر سکیں گے. میں بار بار زور اسی وجہ سے دیتا ہوں کہ ہمارے سروں پر نہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاؤں کے نیچے ہمیں اتنے قدرتی خزانے دے دیے ہیں جو ہماری آنے والی 50 نسلوں کے لیے بہت ہیں. ہم پوری دنیا کا قرض واپس کر سکتے ہیں, پوری دنیا کو قرض دے سکتے ہیں. ہمارے زمین جو پاؤں کے نیچے خزانے ہیں, صرف ان کا اگر مناسب استعمال ہوتا ہے, کرپشن سے بچتے ہوئے استعمال ہوتا ہے, تو ہمارے ہر پاکستانی کو گھر بیٹھے ماہانہ اچھا خاصا وظیفہ دنیا کے ممالک کی طرح دیا جا سکتا ہے. پر یہ سب تبھی ممکن ہوگا جب ایک ٹیم پر خلوص لوگوں کی ہوگی. اور میں پھر عرض کروں آپ کے پروگرام کی توسط سے, صرف 1500 لوگ, لاہور جیسے شہر میں صرف 14 مہینے کے حلقے ہیں, 30 ایم پی کے حلقے, 1 کروڑ سے زیادہ آبادی جو ساکن ہے, اس میں سے 44 لوگ. آگے آئیں, اپنے ملک کو خود سنبھال لیں, یہ مشکل نہیں ہے, ہمت والا کام ہے, ہم مل جل کے اس کو انشاءاللہ کریں گے. اچھا بتائیے گا, آپ بھی باقی سیاستدانوں کی طرح غربت موقعوں پر نعرہ لگا کر غریب ہی ختم نہیں کر رہے؟ الحمدللہ جی 25 سال سے کسی نہ کسی حد تک قوم کی خدمت کر رہے ہیں اور غریبوں کے ساتھ ہی ہیں. غربت مکانے کے لیے, غربت کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں, کیونکہ میں خود اس چیز کا حامی ہوں کہ اگر ہمیں مچھلی پکڑنی آتی ہے تو کسی کو مچھلی کھانے کے لیے نہ دیں, بلکہ اس سے بھی مچھلی پکڑنا سکھائیں. یعنی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, نہ میں خود کرتا ہوں, میں اس چیز کا حامی ہوں کہ مستقل اس کو آ کے جی کھانا کھا جائیں راشن کے نام پر, یا کھانے کسی کوئی بھی نام اس کا رکھ لیں, بلکہ میں روزگار دینا چاہتا ہوں تاکہ ہر شخص خود اپنے کاروبار کر کے اپنے ذاتی طور پہ پیسے کما سکے. یہ بتائیے گا, جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ تمام بڑی سیاسی جماعتوں میں ان کے جانشین ہی ان کی گدیوں پر آ کر بیٹھتے ہیں, کیا آپ کی جماعت میں بھی ایسا ہی ہوگا؟ جہاں پر ہم عقلی طور پہ کچھ چیزوں پر مجبور ہیں. اب اگر میرے پاس کوئی شخص ہے, وہ سیاست کو خود سمجھتے ہیں, ان کا بیٹا یا بیٹی سمجھتے ہیں, خدا نخواستہ دنیا داری ہے, وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں, اس وقت ہمیں ایک نئے شخص کی ضرورت ہے. تو ہمارے پاس سب سے پہلا آپشن تو وہ ہوگا, ہمارے سابقہ سیاستدان کا بیٹا یا بیٹی
جو کہ اپنے والد کے والدہ کے آدھے سے زیادہ دوستوں کو، حلقہ احباب کو، سیاسی مزاج کو سمجھتا ہے، کیونکہ یہ ذاتی معاملہ نہیں ہے، قومی فلاح و بہبود کا معاملہ ہے۔ اگر اس وقت میں وہ کم از کم 50% جو چیزیں سمجھ چکا ہے اس سے چھوڑ کر کسی نئے کو کہتا ہوں کہ آپ آگے ہیں، تو یہ سیاسی طور پر عقل مندی نہیں ہے۔ دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہہ رہے ہیں سیدھا جی کہ میں سیاسی جانشین کو بہتر سمجھتا ہوں، وراثتی یا موروثی جو سیاست ہے میں اسے مناسب سمجھتا ہوں، کیونکہ شیروں کے بچے شیر ہوتے ہیں۔ ایک شخص اگر کچھ چیزوں کو سمجھ گیا تو اس کا گھر میں بیٹھا بیٹا بیٹی آدھے سے زیادہ اس کے معاملات کو سمجھ چکا ہے، تو اس وقت ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے کہ ہم کسی نئے بندے کو لا کے نئے تجربے کریں۔ ناظرین، یہ تو تھے رضوان منیر صاحب، یہ چیئرمین ہے ایک نئی ابھرتی ہوئی پارٹی جو کہ تحریک قومی سلامتی ہے۔ آپ نے ان کا منشور سنا، ان کے خیالات سنے۔ میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں، میں یہ ذاتی طور پر اپنی رائے دے رہا ہوں، ضروری نہیں ہے کہ یہ سب کی رائے ہو، کہ کسی نہ کسی کو تو اوپر آنا ہے، کسی نہ کسی کو آپ کو آزمانا پڑے گا۔ پہلے آپ بہت سارے لوگوں کو آزما چکے ہیں، ایک بار پھر کڑوا گھونٹ بھر لیتے ہیں۔ میرا خیال ہے ہمیں ان کو اور ان کی جماعت کو جو ہے وہ ایک بار آزمانا چاہیے۔ اگر یہ اقتدار میں آ کر روایتی سیاستدانوں کی طرح باقی ساری چیزیں کرتے ہیں تو بیک فٹ پہ جانے کے لیے ہمارے پاس تو بہت سارا ایکسپیرینس پڑا، ہم بیک فٹ پہ بہت مرتبہ گئے ہیں، مگر یہ ہماری جو ہے آپ یہ ہماری قسمت سمجھ لیں کہ آنے والے وقت میں ہمیں پھر وہی سیاسی جماعتیں، پھر وہی، میں نام نہیں لینا چاہتا، پھر وہی 2-3 جماعتیں وہی پیچھے چلی جاتی ہیں، وہی آگے آ جاتی ہیں۔ آج ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم آنے والے وقت میں ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کا رابطہ نہیں رکھیں گے، مگر آنے والے الیکشن میں کسی نہ کسی زور پر، چاہے وہ بندوق کا زور ہو، چاہے وہ پیسے کا زور ہو، ہم پھر انہی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ ایک بار ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو کر دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہمیں یہ کہہ دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رن افضل کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔